अस्सलाम वालेकुम। इस फैसलाबाद में तजावजात के खिलाफ जो क्रैक डाउन किया जा रहा है उसमें एक दुकानदार को मलबे के नीचे देकर मार दिया गया, उसकी जान ले ली गई। और दूसरी तरफ मुल्तान में क्रिकेट प्रोटोकॉल को वायलेट करने के जुर्म में एक बुजुर्ग शहरी को हमारे पुलिस के नौजवान ने बेईमाना तरीके से जिस तरह से मोटरसाइकिल से खींचा और तशद्दुद का निशाना बनाया, तो ये दो इंसिडेंट हमें ये बताते हैं कि पाकिस्तान के 77 साल की आजादी के इन गरीब लोगों को बस इतनी आजादी मिली है। एक तरफ तो कराची कार साज हादसे की नताशा जो बूढ़े बाप और बच्ची को गाड़ी के नीचे देकर कुचल देती है, मार देती है, उसको ये निजाम फौरन प्रोटेक्शन देने के लिए मौके पर पहुंच जाता है, उसको वहां से निकाल कर बाहिफाजत थाने में ले जाता है और फिर उसको कुछ अरसे बाद बाइज्जत बरी कर दिया जाता है। और दूसरी तरफ मुल्तान के इस बुजुर्ग की मारपीट और फैसलाबाद के इस गरीब दुकानदार की भयानक मौत यकीनन इस निजाम के मुंह पर एक तमाचा है। और इमरान खान लोगों के दिलों में क्यों बस गया है? क्योंकि वो ये कहता है कि रूल ऑफ लॉ होना चाहिए, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए, इंसाफ का तराजू सबके लिए बराबर होना चाहिए। इसीलिए तो गरीब आवाम, गरीब नौजवान उस इमरान खान के पीछे खड़ गए। अब इन दोनों वाकयात में क्या हुआ इसकी डिटेल से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शुक्रिया। फैसलाबाद में नाजायज तजावजात के खिलाफ क्रैकडाउन में एक गरीब दुकानदार जो अपने बच्चों की और अपनी जमा पूंजी बचाने के लिए आगे बढ़ा और आगे आना उसका जुर्म बन गया और वो जालिम निजाम की भेद चढ़ गया। जालिम निजाम ने उसको कुचल कर मलबे के नीचे दबाकर मार दिया। क्योंकि अब ये नाजायज तजावजात गैर कानूनी है, इनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, लेकिन ये कोई सूरत हाल नहीं है, कोई जवाज नहीं है कि आप लोगों की जान भी ले लें। नाजायज तजावजात के खिलाफ क्रैक डाउन करना है, पुलिस के साथ क्रैक डाउन करे, पुलिस वहां से लोगों को बेशक अगर उन्होंने नाजायज तजावजात बनाई हुई है उनको अरेस्ट करके अलग ले जाए और आप क्रैक डाउन करें, लेकिन ये किसी सूरत में काबिल कबूल नहीं है कि आप एक मासूम की जान की परवाह भी ना करें। और ये जो नाजायज तजावजात के खिलाफ क्रैक डाउन करने वाले लोग हैं, यकीनन ये सरकारी मुलाजिम है और ये समझते हैं कि सरकार ने हमें मारने का लाइसेंस भी साथ दिया हुआ है, किसी को भी जान से मार दे, किसी वक्त भी मार दे। और फिर ये निजाम, ये सिस्टम अपने इन पेटी भाइयों को, अपने इन सरकारी मुलाजमीन को, सरकारी एहलकारों को प्रोटेक्ट करता है, झूठी दलीलें देता है, झूठे जवाब पेश करता है या वक्ती तौर पर इनको छोटी बड़ी सजा देकर मुअत्तल करके लोगों की आंखों में धूल झोंक दी जाती है। कुछ अरसे बाद उनको दोबारा उसी नौकरी पर बहाल कर दिया जाता है। क्योंकि अगर ऐसे लोगों के खिलाफ सख्त एक्शन होता तो पिछले 77 साल में ये होता आ रहा है, ये रुक जाता, ये ना होता। लेकिन चूंकि इन लोगों को बचा लिया जाता है, इनको प्रोटेक्ट कर लिया जाता है, इसीलिए ये इंसिडेंट बार बार हो रहे हैं। और फैसलाबाद में इस मासूम ताजिर जिसकी छोटी बड़ी दुकान होगी उसको यहां पर मलबे के नीचे दबाकर मार देना, परवाह ही ना करना कि वो मलबे के नीचे आ रहा है। अगर कोई बड़ा बिजनेसमैन अमीर ज्यादा यहां पर करोड़ों की दुकान वाला होता तो ये इनकी जुर्रत भी नहीं थी
اس کی تجاوزات کو گرانے کی اور اس طرح کا انسیڈنٹ کرنے کی، یہ اس کو سلیوٹ کر کے واپس چلے جاتے، لیکن چونکہ یہ متوسط غریب دکاندار ہوگا تو اس کی جان ہی لے لی، یہ کسی صورت میں قابل، یہ دل کو تکلیف ہوتی ہے جب بھی کسی غریب پر اس طرح کا ظلم ہوتا ہے، انسانیت کانپ جاتی ہے، لوگ کانپ کر رہ جاتے، لیکن یہ ظالم لوگ کسی صورت میں بھی اس چیز کو اہمیت ہی نہیں دیتے، یہ انسانوں کو کیڑے مکوڑے سمجھتے ہیں، کسی کو بھی مار دے، انسانی جان کی کوئی پرواہ ہی نہیں۔ یقیناً حکام بالا اس پر ایکشن لیں گے، وقتی طور پر اس کے لواحقین کو، مرنے والے کے لواحقین کو بھی ملے گی، کچھ نہ کچھ شاید دے دیں گے، لیکن کچھ دنوں بعد بھول جائیں گے اور ان مارنے والوں کو دوبارہ ان کی نوکری پر بحال کر دیا جائے گا، اور پھر یہ 2-4 سال بعد پھر یہ کسی نہ کسی کو مارے گی، کیونکہ ان کو لائسنس ملا ہوا ہے۔ اور دوسری طرف ملتان میں کرکٹ پروٹوکول کے آگے آنے والا ایک بوڑھا شخص، جس کو شاید پتہ بھی نہیں تھا کہ اس نے ایک وائلیشن کر لی ہے، ایک بہت بڑا مقدس فریضہ ہو رہا تھا جس کی اس نے وائلیشن کر لی ہے اور وہ پروٹوکول کو تھوڑا کراس کر گیا ہے۔ اگر اسی طرح کوئی بڑا امیر شخص لینڈ کروزر گاڑی پر پروٹوکول کو وائلیٹ بھی کرے تو یہ پولیس والے اس کو سیلیوٹ مارتے ہیں، اس کو یس کرتے ہیں، لیکن چونکہ یہ غریب شخص تھا، موٹر سائیکل پر تھا، جس طرح بے دردی سے اس کو چلتے موٹر سائیکل سے کھینچا، ابھی وہ پوری طرح رکا ہی نہیں تھا، اس کا موٹر سائیکل بھی گر پڑا، اور یقیناً موٹر سائیکل کچھ نہ کچھ توڑ پھوڑ بھی اس کی ہوئی ہوگی موٹر سائیکل، اور پھر اس کو ٹارچر کیا جا رہا ہے، مکے اور تھپڑوں کی بارش کر دی گئی، کیوں؟ کیونکہ وہ غریب تھا، اور وہ ٹیکس پیئر ہے اس پاکستان کا، وہ اس پاکستان کا مالک ہے۔ اگر آپ دیکھیں تو یورپین کنٹری میں جو ٹیکس دینے والے لوگ ہیں ان کی قدر ہے، ایک غریب شخص کی، ایک مالی کی، ایک چپراسی کی، ایک عام شخص کی، مزدور کی قدر ہے، اس کی اس طرح سے تذلیل کی اجازت کسی طور پر بھی نہیں۔ اور جس طرح سے اس پولیس والے نے بے دردی سے اس بوڑھے کو مارا، بوڑھے کو تو، بزرگ کو تو دیکھ کر ہر انسان کے دل میں اس کی قدر پیدا ہو جاتی ہے، ہر ایک مہذب شخص کے دل میں اس کی ایک قدر ہوتی ہے، اس کی رسپیکٹ ہوتی ہے، اور ہمارا مذہب بھی یہی کہتا ہے کہ بزرگوں کی عزت کرو، بزرگ کی سفید داڑھی کی عزت کرو، لیکن یہ کیسے سرکاری ملازم ہے، پولیس والے ہیں، کہ جس طرح سے اس بے دردی سے اس بوڑھے کی تذلیل کی گئی، یہ کسی طور پر بھی جسٹیفائیبل نہیں ہے، لیکن یہ کوئی پہلا انسیڈنٹ نہیں ہے، اس طرح کے 77 سال میں ہزاروں انسیڈنٹ ہو چکے ہیں، اور اس جیسے پولیس اہلکاروں کو وقتی طور پر شاید 2-4 دن کے لیے، 15 دن کے لیے معطل کر بھی دیا جائے، پھر بحال کر دیا جاتا ہے، کیونکہ یہ سسٹم، یہ پولیس کا نظام اپنے پیٹی بھائی کو بچاتا ہے، اس کو پروٹیکٹ کرتا ہے، چاہے وہ خواتین کی تذلیل کرے، چاہے وہ بچوں کی تذلیل کرے، چاہے وہ بزرگوں کی تذلیل کرے، کسی کو جان سے بھی مار دے پھر بھی یہ اس کو پروٹیکٹ کرتے ہیں، اور بہت سے ایسے واقعات ہماری نظروں سے گزر چکے ہیں، جان سے بھی مار دیا جاتا ہے، ویڈیوز بھی موجود ہوتی ہے، لیکن اس کو بچا لیا جاتا ہے۔ تو یہ ہے ہمارے 77 سال کی آزاد ہونے کی کہانی، جس میں ہم نے لاکھوں انسانوں کی قربانیاں دی، اور ہم نے انگریزوں سے آزادی لی کہ ہم ایک اپنا ملک لیں گے جس میں ہم اپنی آزادی سے زندگی گزاریں گے، فری ہو کر زندگی گزاریں گے، ایک مسلمان ہونے کے ناطے ایک دوسرے کی رسپیکٹ کر کے زندگی گزاریں گے۔ شرم آتی ہے اس طرح کے واقعات دیکھ کر، دل دہل جاتا ہے، دکھ ہوتا ہے، تکلیف ہوتی ہے، پھر کر ہم کچھ نہیں سکتے، ہم تو خود بھی روزانہ ڈرتے رہتے ہیں کہ ہم اسی طرح کے کسی انسیڈنٹ کا شکار نہ ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ اس ظالم نظام سے سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔